يا الله غزہ کے پٹی میں وہاں ہمارے شجاعت و بہادر فلسطینی اسلامی بھائیوں کو یا رب العالمین نصرت و مدد فرما دے. يا الله اسرائيل خائن، اسرائيل جابر، اسرائيل منافق شيطان اعظم کو شکست فاش نصیب فرما دے. غزہ کی، فلسطین کی، ہماری ماؤں بہنوں کی عزت دیوار اور چار دیواری کو حفاظت فرما دے. يا الله مسجد اقصا کو اس یہودی لابی سے آزاد کر کے مسلمانوں کے اختیار و اقتدار میں داخل فرما دے. یا اللہ ہم سب کو مسجد اقصا میں دو دو رکعت نماز پڑھنے کا عظیم شرف عطا فرما دے. یا اللہ جس طرح بیت اللہ اپنے عظمت و شان سے مسلمان وہاں عبادت کرتے ہیں، يا الله بيت المقدس کو بھی مسلمانوں کے اختیار میں عطا فرما دے. يا الله وہاں جو پلید نجس ناپاک یہودی، يا الله یہ خونخار یہ حیوان نما انسان یہودی جو وہاں پر مسلط ہیں، يا الله ان کی نسلوں کو، نسل در نسلوں کو تباہ و برباد فرما دے. يا الله نقشے اسرائیل کو دنیا سے مٹا دے. یا اللہ اس اسرائیل کو فلسطین میں ضم فرما دے. یا اللہ اس کو مسلمانوں کے اختیار و کنٹرول میں عطا فرما دے. یا اللہ اس کا جو چمچہ سب سے بڑا امریکہ ہے، برطانیہ ہے، دوسری طاقتیں مغرب کے کفریہ، يا الله جو بھی اسرائیل کی مدد کے لئے آئے اس کو شکست فاش نصیب فرما دے. يا الله جو ہمارے مظلوم مسلمان غزہ فلسطین کو مدد کے لئے آئے، جو بھی اسلامی ملک قدم اٹھائے، يا الله ان سب اسلامی ملکوں کو مدد و نصرت عطا فرما دے. يا الله يا الله ہمارے مظلوم طفلوں کو، بچوں کو، ماؤں کو، لولا لنگڑوں کو، کمزوروں کو، بیماروں کو، زخمیوں کو جو وہاں پر چند دن سے اس کی بمباری ہو رہی ہے، يا الله ان کو ہر طرح سے حفاظت فرما دے. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا